बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। वेलकम टू खान टेक्निकल स्कूल। सुबह पंजाब के ज़िला बिहाड़ी में डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट्स में जॉब्स आई हैं जिसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाते हैं। तो इसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन शेयर करने से पहले प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए ताकि आपको लेटेस्ट जॉब इन्फॉर्मेशन, करंट अफेयर, जनरल नॉलेज और यूज़फुल इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचती रहे। तो इसकी डिटेल शेयर करते हैं आपसे। ये डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट बिहाड़ी में सीट्स आई हैं मुख्तलिफ पोस्ट पर, तो इसकी डिटेल्स शेयर करते हैं आपके साथ। तो सबसे पहले सीरियल नंबर 1 है, जॉब्स हैं जी। पोस्ट नेम है असिस्टेंट लाइब्रेरियन, ग्रेड 16 में 2 सीटें हैं, ओपन मेरिट पर हैं। पूरे पंजाब का डोमिसाइल रखने वाले अफराद इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और लिखा हुआ है कि ज़िला बिहाड़ी के रहायशी को तरजीह दी जाएगी। इसमें तलीमी काबिलियत जो मांगी गई है वो BA लाइब्रेरी साइंस यानी BA में लाइब्रेरी साइंस सब्जेक्ट पढ़ा हो और कंप्यूटर का इस्तेमाल जानता हो, और पूरी यानी मैट्रिक तो BA तक किसी भी डिग्री में 3rd डिवीज़न ना हो। मास्टर डिग्री रखने वाले यानी MLIS लाइब्रेरी साइंस में मास्टर डिग्री रखने वाले को तरजीह दी जाएगी। और 1 साल के मुतलका जो लाइब्रेरियन का तजर्बा होगा उसको तरजीह दी जाएगी। और इसकी जो 30 साल तक उम्र के अफराद इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सीरियल नंबर 2 है कंप्यूटर ऑपरेटर, ग्रेड है 15, 2 सीटें हैं इसमें। 5% अकलीती कोटा यानी 1 सीट अकलीती कोटा के लिए पूरे पंजाब में से इसमें अप्लाई कर सकते हैं। BA लाइब्रेरी साइंस और साथ उसमें कंप्यूटर लैंग्वेज ट्रेनिंग कोर्स या BSc कम अज़ कम 2nd डिवीज़न एहलियत जानने के लिए यानी कंप्यूटर टेस्ट लिया जाएगा। और इसकी हद उम्र जो है वो 28 साल तक होगी। नंबर 3 पर है जूनियर एडिटर BPS 11, 1 सीट, ओपन मेरिट, ज़िला बिहाड़ी से ताल्लुक़ रखने वाले अप्लाई कर सकते हैं इसमें। और किसी भी यूनिवर्सिटी से BCom की डिग्री हो, कंप्यूटर का इल्म रखता हो, 18 से 25 साल उम्र। सीरियल नंबर 4 जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर और BPS 12 12 स्केल में 3 सीटें हैं, ओपन मेरिट पर होगी। बिहाड़ी ज़िले से ताल्लुक़ रखने वाले अप्लाई कर सकते हैं। इंटरमीडिएट प्लस MS ऑफिस, ICS 2nd डिवीज़न, कंप्यूटर साइंस, कम अज़ कम जो है उसकी 40 वर्ड पर मिनट, टाइपिंग स्पीड 18 से 25 साल उम्र। नेक्स्ट सीरियल नंबर 5 जूनियर क्लार्क BPS 11 स्केल, 14 सीटें हैं इसमें, ओपन मेरिट पर 5 हैं। 20% जो है वो प्रमोशन कोटा है दर्जा 4 के मुलाजमीन के लिए। और एक कोटा जो हाज़िर सर मुलाजमीन के बच्चों के लिए जो स्केल 1 से स्केल 11 तक के बच्चों के लिए होगा। अकलीती कोटा की सीटें 4 हैं और इसमें जो है वो बिहाड़ी ज़िले से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद अप्लाई करें। क्वालिफ़िकेशन इसमें इंटरमीडिएट होनी चाहिए और अंग्रेज़ी में कंप्यूटर टाइपिंग 25 वर्ड पर मिनट की रफ्तार, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस और काबिल इत्तलाक एप्लीकेशंस में महारत हासिल रखता हो, 18 से 25 साल की उम्र की हद। सीरियल नंबर 6 है BPS 11, 2 सीटें हैं, ओपन मेरिट पर पंजाब से इमाम मस्जिद की सीट है। और इसमें क्वालिफ़िकेशन रिक्वायर्ड है वफ़ाक़ुल मदारिस तंज़ीमुल मदारिस से मंजूर शुदा किसी इदारे से शहादतुल उलमिया फ़िल उलूम अल अरबिया वल इस्लाम में इस्लामियात अरबी या सनद दर्स निज़ामी वफ़ाक़ुल मदारिस। तो ये क्वालिफ़िकेशन इसके लिए मांगी गई है। ज़्यादा उम्र 45 साल तक के लिए जो अफराद हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। सीरियल नंबर 7 खादिम मुअज़्ज़न, 3रा स्केल है, ओपन मेरिट पर 1 सीट है, बिहाड़ी से ताल्लुक़ रखता हो, मिडिल पास हो, इस्लामी इबादात का इल्म हो और नाज़र कुरान के इल्म रखता हो, ज़्यादा से ज़्यादा 35 साल उम्र। आगे है सीरियल नंबर 8 नैब कासद, इसकी 3रा स्केल है, 4 सीटें हैं, ओपन मेरिट पर 2 हैं, 20% हाज़िर सर मुलाजमीन के लिए कोटा है, बिहाड़ी से ताल्लुक़ रखता हो, बिहाड़ी का डोमिसाइल 18 से 25 साल उम्र हो। नेक्स्ट है ज़रूरी हदायत। इसमें ये कहा गया है कि ऐसे उम्मीदवार जो कोटा के तहत दरख्वास्त देंगे और उन पर कोई क्वालिफाई नहीं करता, मौजूद उम्मीदवार नहीं मिलता, तो वो ओपन मेरिट पर भर्ती की जाएगी। और जो स्पेशल कोटा सरकारी मुलाजमीन जो हाज़िर सर्विस हैं उनके बच्चों उसके तहत वो अप्लाई करते हैं जूनियर क्लर्क नैब कासद के लिए, तो वो अपने वालिद का जो है सर्विस कार्ड
کی کاپی ساتھ لفظ کریں گے اور درخواست پر واضح طور پر تحریر کریں گے، اور ایک بیان حلفی دیں گے کہ انہوں نے پہلے اس کوٹے کے تحت کوئی درخواست نہیں دی ہوئی۔ اگر والد حیات نہ ہو تو والدہ کی طرف سے بیان حلفی ہوگا۔ آگے ہے جی قواعد و ضوابط کہ آپ کا اپلائی کرنے کا طریقہ کار کیا ہوگا۔ اس کی جو سب سے پہلے لاسٹ ڈیٹ ہے وہ بتائی گئی ہے کہ 4 مارچ 2023 4 بجے تک دفتر کے اندر آپ کی درخواست پہنچ جانی چاہیے۔ آپ بذریعہ ڈاک بھیج رہے ہیں یا خود جا کر درخواست جمع کروانے گئے ہیں تو بذریعہ فیکس یا ای میل واٹس ایپ کے تھرو کوئی درخواست جو قابل قبول نہ ہوگی، اور جو مقررہ تاریخ کے بعد اپلائی کیا جائے گا تو وہ ریجیکٹ کی جائے گی درخواست۔ اور درخواست فارم جو ہے وہ وہاڑی کی جو ڈسٹرکٹ ویب سائٹ ہے سیشن کوڈ کی، وہاں پر آپ جا کر ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں www.vihadi.dc.lic.gov.pk۔ اس پر جا کے آپ اپنا اپلیکیشن فارم جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ ہے کہ آپ جس پوسٹ کے لیے اپلائی کر رہے ہیں تو لفافے کے دائیں کونے پر آپ نے اسامی کا نام یا کوٹے کے تھرو اپلائی کر رہے ہیں تو یہ آپ نے مینشن ضرور کرنا ہے، اور اگر آپ کسی سرکاری یا نیم سرکاری ادارے کے ملازمین ہیں تو آپ کو ساتھ NOC اپنا اٹیچ کرنا ہوگا۔ اور اس کے لیے جو آپ ساتھ ڈاکومنٹس لگائیں گے، 2 فریش پکچرز آپ لگائیں گے جس کا بلو بیک گراؤنڈ ہونا چاہیے، تعلیمی اسناد، شناختی کارڈ، ڈومیسائل کی تصدیق شدہ کاپی آپ نے لگانی ہے، اور انٹرویو کے وقت آپ نے اوریجنل ڈاکومنٹ ساتھ لے کر جانے ہیں، وہ آپ کے انٹرویو کے وقت وہاں پر ویریفائی ہوں گے، چیک ہوں گے۔ اور مطلوبہ میں جو کوالیفیکیشن مانگی گئی اس پر اگر آپ پورا نہیں اترتے تو اپلیکیشن ریجیکٹ ہو جائے گی۔ اس کے بعد آپ نے اپلیکیشن پر اپنا فون نمبر ویلڈ لکھنا ہے، واٹس ایپ پر جس کی سروس موجود ہو، تو کسی اور نمبر پر جو نیٹ ورک کنیکٹ چینج کروا لیتے ہیں وہ نمبر آپ ہرگز نہ لکھیں، کہ سم ٹائم ان پر SMS ڈیلیوری جو ہے وہ بہت لیٹ ہوتی ہے۔ نمبر 1 سے 6 تک جو امیدوار اہل ہوں گے ان کا تحریری امتحان وہاڑی میں لیا جائے گا۔ تاریخ وقت کی اطلاع جو ہے وہ وہاڑی کی ڈسٹرکٹ سیشن کوڈ کی وہاڑی کی ویب سائٹ پر اپلوڈ کر دی جائے گی، تو وقتاً فوقتاً آپ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کوڈ وہاڑی کی ویب سائٹ کو جا کر دیکھتے رہیں، چیک کرتے رہیں ڈیلی بیسس پر۔ اور آپ کو کوئی جو علیحدہ کوئی کال یا SMS نہیں کیا جائے گا، خود آپ نے جا کر وہاڑی کی ویب سائٹ پر جا کے وقتاً فوقتاً چیک کرنا ہے۔ اگر کسی کا کوئی رشتہ دار ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کوڈ وہاڑی میں نوکری کر رہا ہے تو وہ اپنی درخواست کے ساتھ اس کا رشتہ جو ہے اس ملازم کے ساتھ وہ ضرور تحریر کرے گا۔ تمام اسامیوں پر بھرتی سول سیشن اسٹیبلشمنٹ سروس رول 2005، گورنمنٹ آف پنجاب کی ریکروٹمنٹ پالیسی 2022 اور دیگر ہدایات اور ترمیمات جو وقتاً فوقتاً ہائی کورٹ اور گورنمنٹ آف پنجاب کی ہوں گی کے تابع ہوں گے۔ اضافی تعلیم کے جو نمبر ہوں گے وہ ریکروٹمنٹ پالیسی کے مطابق دیے جائیں گے۔ مجاز اتھارٹی جو ہوگی اس کو سیٹیں کم یا زیادہ کرنے کا اختیارات حاصل ہوں گے۔ اتھارٹی کو میرٹ کی بنیاد پر 4 لسٹنگ کا مکمل اختیار ہوگا۔ حتمی کامیابی کے لیے ٹیسٹ یا اور انٹرویو میں الگ الگ کامیابی ضروری ہے۔ ریکروٹمنٹ کمیٹی کا اختیار ہوگا کہ وہ تمام جزوی نتائج کو رد کر دے۔ کوٹا جات کے معیار پر پورا اترنا ہونے والے اسامیوں اوپن میرٹ پر منتقل ہو جائیں گی۔ تمام امیدواران کو ترمیم شدہ پنجاب سروس ایکٹ ریکروٹمنٹ عمر کی بلائی حد میں توسیع رولز 1976 کے مطابق 2 سال کی جنرل رعایت دی جائے گی۔ نیز یہ کہ تمام امیدوار کو گورنمنٹ آف پنجاب کے رولز کے مطابق بلائی حد میں جو ہے وہ رعایت دی جائے گی۔ اس کے بعد کوئی TA نہیں دیا جائے گا جو ٹیسٹ انٹرویو کے لیے آئیں گے۔ جو لوگ ٹیسٹ کے لیے آئیں گے ٹیسٹ والے دن وہ اپنے ساتھ اپنا اصل شناختی کارڈ اور امتحانی گتا ضرور ساتھ لائیں ٹیسٹ دینے کے لیے۔ اس کے بعد ہے جی شیڈیول، یہ کہ ٹیسٹ اور انٹرویو کب ہوگا یہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ سیریل نمبر 1 ہے نیب قاصد، اس کا انٹرویو ہوگا 7 مارچ 2023 کو، اور جونیئر کلرک اس کے بعد ہے سیریل نمبر 2 پر، اس کا ٹیسٹ ہوگا
8 مارچ 2023 کو، اور انٹرویو بھی ہوگا 8 مارچ 2023 کو۔ نمبر 3 پر ہے اسسٹنٹ لائبریرین، اس کا ٹیسٹ انٹرویو دونوں 9 مارچ 2023 کو ہوگا۔ نمبر 4 کمپیوٹر آپریٹر، ٹیسٹ انٹرویو 9 مارچ 2023۔ نمبر 5 جونیئر آڈیٹر، ٹیسٹ انٹرویو اس کا ہوگا 10 مارچ 2023۔ اور نمبر 6 پر ہے جونیئر کمپیوٹر آپریٹر، 10 مارچ 2023 کو ٹیسٹ انٹرویو ہوگا۔ آگے نمبر 7 پر ہے امام مسجد، 11 مارچ کو ہے اس کا ٹیسٹ انٹرویو ہوگا۔ خادم مسجد کا اور مؤذن کا جو ہے وہ ڈائریکٹ انٹرویو 11 مارچ 2023 کو ہوگا۔ یہ شیڈیول ہے اس کا ٹیسٹ انٹرویو کا۔ جو لوگ اپلائی کریں وہ اس شیڈیول کو اپنے ذہن میں ضرور رکھیں اور اس کے مطابق وہاں جا کر ٹیسٹ انٹرویو دیں۔ تو یہ تھی ایک کمپلیٹ ڈیٹیل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ وہاڑی جابز کی۔ تو اسی طرح کے انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ اس چینل کو ضرور وزٹ کیا کریں اور اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو بر وقت جاب انفارمیشن آپ تک پہنچتی رہیں۔ ملتے ہیں ایک اور انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔